اور ایک خبر میں آپ کو آگاہ کریں گے کہ وزیراعظم عمران خان کی ابوظہبی میں ولی عہد شیخ محمد بن زید بن سلطان النہیان سے ملاقات ہوئی ہے۔ آپ کو آگاہ کریں کہ وزیراعظم عمران خان کی ابوظہبی میں ولی عہد شیخ محمد بن زید بن سلطان النہیان سے ملاقات ہوئی ہے۔ اسی ملاقات کے حوال کے بارے میں مزید جانیں گے اپنے نمائندے نوید اظہر سے۔ نوید اظہر، یہ اہم ملاقات ہوئی ہے ولی عہد سے، کن امور پر غور کیا گیا اور کتنی اہم ملاقات ہے یہ؟ جی بالکل، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ وزیر اعظم جب پہنچے تو ان کا پرتپاک استقبال ہوا۔ اس کے بعد ابوظہبی کے جو ولی عہد ہیں شیخ محمد بن زید سلطان النہیان جو ہیں یو اے کے ولی عہد، انہوں نے وزیر اعظم کا جو تعارف ہے اپنے مختلف جو اتھارٹیز ہیں ان سے کروایا، اور وزیر اعظم نے اپنے وزراء کا استقبال کیا۔ اس کے بعد ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات، علاقائی اور بین الاقوامی دلچسپی کے جو امور ہیں ان پہ تبادلہ خیال کیا گیا، اور دونوں طرف جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان اور محمد بن زید سلطان النہیان جو ہیں ان کے وفود بھی موجود تھے۔ پاکستان کی طرف سے وزیر اعظم کے ساتھ وزیر خارجہ، وزیر خزانہ، مشیر تجارت اور توانائی اور پیٹرولیم کے وفاقی وزراء، جبکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ بھی وزیر اعظم کے وفد میں شامل تھے، اور دوسری طرف بھی ان کے وزراء جو ہیں وہ شریک تھے۔ اس بات چیت میں دو طرفہ تعلقات، علاقائی اور بین الاقوامی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور دو طرفہ تعلقات میں مزید فروغ کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ جی بہت شکریہ نوید اظہر آپ کا اس اہم ملاقات کے حوالے سے آگاہ کرنے کے لیے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ابوظہبی میں یو اے کے ولی عہد شیخ محمد بن زید بن سلطان النہیان سے ملاقات کی ہے، اور دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں دو طرفہ تعلقات، علاقائی اور بین الاقوامی امور کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا ہے، جبکہ وزیر اعظم کے ہمراہ وزیر خارجہ، وزیر خزانہ، مشیر تجارت اور آرمی چیف بھی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہیں۔ ہمارے نمائندے نوید اظہر اس ملاقات کے حوالے اور تفصیل سے آگاہ کر رہے تھے۔ پی ٹی وی نیوز سے یہ تھی تازہ ترین خبر۔